یوسف جیسے بھی حشر میں ان کے چہرے کو تکتے رہے یوسف جیسے بھی حشر میں ان کے چہرے کو جب پوچھا تو کہنے لگے وہ جب پوچھا تو کہنے لگے وہ صورت ہی جب پوچھا تو کہنے لگے وہ صورت ہی کچھ ایسی تھی یاد رہی نا جنت ہم کو جنت ہی کچھ ایسی تھی ماشاء اللہ بہت خوب بولو اے جبریل کے ان کی کیوں کر تلیا چونی تھی سبحان اللہ بولو اے جبریل کے ان کی کیوں کر تلیا چونی تھی تو کہنے لگے جبریل کے ان کی کہنے لگے جبریل کے ان کی عظمت ہی کچھ ایسی تھی کوئی نبی سے آنا سکے ہم راحت ہی کچھ ایسی تھی دنیا میں سرکار کی نعتیں پڑھتے رہے ہر ایک لمحہ دنیا میں سرکار کی نعتیں پڑھتے رہے ہر ایک لمحہ قبر میں بھی تھی نعت لبوں پر قبر میں بھی تھی نعت لبوں پر کیوں عادت ہی کچھ ایسی تھی قبر میں بھی تھی نعت لبوں پر عادت ہی کچھ ایسی تھی یاد رہی نا جنت ہم کو جنت ہی کچھ ایسی تھی صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم پاس بلایا پاس بٹھایا عرش پہ ان کو خالق نے عرش پہ ان کو خالق نے یہ تو آخر ہونا ہی تھا یہ تو آخر ہونا ہی تھا چاہت ہی کچھ ایسی تھی یہ تو آخر ہونا ہی تھا چاہت ہی کچھ ایسی تھی یاد رہی نا
جنت ہم کو جنت ہی کچھ ایسی تھی. اکبر و اسور اور یہ غازی دین پہ وارے ہنس ہنس کر اکبر و اسور اور یہ غازی دین پہ وارے ہنس ہنس کر یوں لگتا ہے دین نبی کی یوں لگتا ہے دین نبی کی قیمت ہی کچھ ایسی تھی یوں لگتا ہے دین نبی کی قیمت ہی کچھ ایسی تھی. ماشاءاللہ ابھی آخری شعر ہے. ماشاءاللہ آپ کی ادا ہی کچھ ایسی ہے ماشاءاللہ. اللہ خوب برکت دے. آمین. قبر میں حاکم جب پہنچے تو ہنس کے نکیروں نے دیکھا ہنس کے نکیروں نے دیکھا کیوں نہ فرشتے پیار سے ملتے کیوں نہ فرشتے پیار سے ملتے.